अस्सलामुअलैकुम। ये है हिस्टोरिकल टेल्स। आप सबसे गुजारिश है कि मेरी इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम का किस्सा मैं आपको मौलाना अबुल कलाम आज़ाद साहब की किताब तर्जुमानुल कुरआन की दूसरी जिल्द से सुनाऊंगा। ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम का किस्सा कुरान की 18वीं सूरह अल-कहफ में अल्लाह बारी ताला ने बयान किया है। मुझे उम्मीद है कि आप इससे काफ़ी कुछ सीख सकेंगे। सदका जारिया हासिल करने के लिए इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। आपकी आसानी के लिए इस वीडियो को मैंने चैप्टर्स में डिवाइड किया है। आप जिस चैप्टर को सुनना चाहते हैं उसके टाइम स्टैम्प पे डिस्क्रिप्शन में क्लिक करें और सुनें। शुक्रिया। ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम। इस सूरत में यानी सूरह अल-कहफ में तीसरा वाक़या जो बयान किया गया है वो ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम का है, क्योंकि लोगों ने इस बारे में सवाल किया था। तमाम मुफस्सिरीन मुत्तफ़िक़ हैं कि सवाल यहूदियों की जानिब से था, अगरचे ग़ालिबन मुशरिकीन मक्का की ज़बानी हुआ, क्योंकि सूरत मक्की है। कुरआन ने ज़ुल्करनैन की निस्बत जो कुछ बयान किया है उस पर बहैसियत मजमूई नज़र डाली जाए तो हस्बे ज़ेल उमूर सामने आ जाते हैं। अवलन जिस शख्सियत की निस्बत पूछा गया है वो यहूदियों में ज़ुल्करनैन के नाम से मशहूर थी, यानी ज़ुल्करनैन का लक़ब खुद कुरआन ने तजवीज़ नहीं किया है, पूछने वालों का मुजव्विज़ा है, क्योंकि फरमाया वयस्अलूनक अन ज़िल-क़रनैन, यानी और ये लोग आपसे ज़िल-क़रनैन के बारे में पूछते हैं। सूरह अल-कहफ आयत नंबर 83। सानियन अल्लाह ने अपने फ़ज़्ल व करम से उसे हुक्मरानी अता फ़रमाई थी और हर तरह का साज़ो सामान जो एक हुक्मरान के लिए हो सकता था उसके लिए फ़राहम हो गया था। सालिसन उसकी बड़ी मुहिम्में 3 थीं। पहले मग़रिबी ममालिक फ़तह किए, फिर मशरिकी, फिर एक ऐसे मकाम तक फ़तह करता हुआ चला गया जहाँ पहाड़ी दर्रा था और उसकी दूसरी तरफ से याजूज और माजूज आकर लूट मार मचाया करते थे। राबिअन उसने वहाँ एक निहायत मुहकम सद तामीर कर दी और याजूज और माजूज की राह बंद हो गई। खामसन वो एक आदिल हुक्मरान था। जब वो मगरिब की तरफ फ़तह करता हुआ दूर तक चला गया तो एक कौम मिली जिसने ख्याल किया कि दुनिया के तमाम बादशाहों की तरह ज़ुल्करनैन भी ज़ुल्म व तशद्दुद करेगा। लेकिन ज़ुल्करनैन ने ऐलान किया कि बेगुनाहों के लिए कोई अंदेशा नहीं है। जो लोग नेक अमली की राह चलेंगे उनके लिए वैसा ही अजर भी होगा। अलबत्ता डरना उन्हें चाहिए जो जुर्म व बदअमली का इर्तिकाब करते हैं। सादिसन वो खुदा परस्त और रास्तबाज इंसान था और आखिरत की ज़िंदगी पर यकीन रखता था। साबियन वो नफ्स परस्त बादशाहों की तरह तामे और हरीस न था। जब एक कौम ने कहा याजूज और माजूज हम पर हमला आवर होते हैं, आप हमारे और उनके दरमियान एक सद तामीर कर दें, हम खिराज देंगे, तो उसने कहा मा मक्कनी फ़ीही रब्बी खैर, जो कुछ खुदा ने मुझे दे रखा है वो ही मेरे लिए बेहतर है। मैं तुम्हारे खिराज का तामे नहीं, यानी मैं खिराज की तमा से ये काम नहीं करूँगा, अपना फ़र्ज समझकर अंजाम दूँगा। तारीख़ कदीम की जिस शख्सियत में ये तमाम औसाफ व अमाल पाए जाएं, वही ज़ुल्करनैन हो सकता है। सवाल ये है कि ये कौन शख्स था? मुफस्सिरीन की हैरानी। सबसे पहला हल तलब मसला जो मुफस्सिरीन के सामने आया वो उसके लक़ब का था। अरबी में भी और इब्रानी में भी कर्न के साफ मानी सींग के हैं। बस ज़ुल्करनैन का मतलब हुआ
दो सींगों वाला। लेकिन चूंकि तारीख में किसी ऐसे बादशाह का सुराग नहीं मिला जिसका ऐसा लक़ब रहा हो, इसलिए मजबूरन क़र्न के मानी में तरह तरह के तकल्लुफ़ात करने पड़े। फिर चूंकि फतूहात की वसअत और मगरिब व मशरिक़ की हुक्मरानी के लिहाज से सिकंदर मकदूनी की शख्सियत सबसे ज़्यादा मशहूर रही है, इसलिए मुताखिरीन की नज़रें उसी की तरफ उठ गईं। चुनांचे इमाम राज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने सिकंदर ही को ज़ुल्करनैन करार दिया है, और अगरचे हस्ब आदत वो तमाम एतराज़ात नकल कर दिए हैं जो इस तफसीर पर वारिद होते हैं, लेकिन फिर हस्ब आदत उनके बेमहल जवाबात पर मुतमईन भी हो गए हैं। हालांकि किसी एतबार से भी कुरान का ज़ुल्करनैन सिकंदर मकदूनी नहीं हो सकता। न तो वो खुदा परस्त था, न आदिल था, न मफतूह कौमों के लिए फ़याज़ था, और न उसने कोई सदी बनाई। बहरहाल मुफस्सिरीन ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम की शख्सियत का सुराग ना लगा सके। दानियाल नबी का ख्वाब। अगर ज़ुल्करनैन के मफ़हूम का कोई सुराग मिलता था तो वो सिर्फ़ एक दूर का इशारा था जो हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम की किताब में मिलता है, यानी एक ख्वाब जो उन्होंने बाबिल की असीरी के ज़माने में देखा था। बाबिल की असीरी का ज़माना यहूदियों के लिए निहायत मायूसी का ज़माना था। उनकी कौमियत पामाल हो चुकी थी, उनका हैकल मुनहदिम हो चुका था, उनके शहर उजाड़ थे, और वो नहीं जानते थे कि इस हलाकत के बाद उनकी ज़िंदगी का क्या सामान हो सकता है। उसी ज़माने में हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम का ज़हूर हुआ, जो अपने इल्म व हिकमत की वजह से शाहान बाबिल के दरबार में निहायत मुक़र्रब हो गए थे। उन्हीं की निस्बत तौरात में बयान किया गया है कि बेलिशज़ार शाह बाबिल की सल्तनत के तीसरे बरस उन्होंने एक ख्वाब देखा था, और उस ख्वाब में उन्हें आने वाले वाक़यात की बशारत दी गई थी। चुनांचे किताब दानियाल में है, मैं क्या देखता हूँ कि नदी के किनारे एक मेंढा खड़ा है जिसके दो सींग हैं। दोनों सींग ऊंचे थे, लेकिन एक दूसरे से बड़ा था और बड़ा दूसरे के पीछे था। मैंने देखा कि पश्चिम, उत्तर और दक्खन की तरफ वो सींग मारता है, यहाँ तक कि कोई जानवर उसके सामने खड़ा ना रह सका और वो बहुत बड़ा हो गया। मैं ये बात सोच ही रहा था कि देखो, पश्चिम की तरफ से एक बकरा आके तमाम रुए ज़मीन पर फिर गया। उस बकरे की दोनों आँखों के दरमियान एक अजीब तरह का सींग था। वो दो सींग वाले मेंढे के पास आया और उस पर गज़ब से भड़का और उसके दोनों सींग तोड़ डाले, और मेंढे को कुव्वत न थी कि उसका मुकाबला करे। दानियाल बाब नंबर 8 आयत नंबर 1। फिर इसके बाद है कि जिब्रील नुमाया हुआ और उसने ख्वाब की ये ताबीर बतलाई कि दो सींगों वाला मेंढा मादा और फारिस की बादशाहत है, और बाल वाला बकरा यूनान की। जो बड़ा सींग उसकी आंखों के दरमियान दिखाई दिया है वो उसका पहला बादशाह होगा। बाब नंबर 8 आयत नंबर 15। दो सींगों वाली शहनशाही। इस बयान से मालूम हुआ कि मादा यानी मेडिया और फारिस की मुमलिकतों को दो सींगों से तशबीह दी गई थी, और चूंकि ये दोनों मुमलिकतें मिलकर एक शहनशाही बनने वाली थीं, इसलिए शहनशाह मादा व फारिस को दो सींगों वाले मेंढे की शक्ल में ज़ाहिर किया गया। फिर उस मेंढे को जिसने शिकस्त दी वो यूनान के बकरे का पहला सींग था, यानी सिकंदर मकदूनी था, जिसने फारिस पर हमला किया और कियानी शहनशाही का खात्मा हो गया। इस ख्वाब में बनी इसराइल के लिए बशारत ये थी कि उनकी आज़ादी और खुशहाली का नया दौर इसी दो सींगों वाली शहनशाही के ज़हूर से वाबस्ता था, यानी शहनशाह फारिस बाबिल पर हमला करके फ़तहमंद होने वाला था, और फिर उसी के ज़रिए से बैतुल मक़दस की असर नौ तामीर
اور یہودی قومیت کی دوبارہ شیرازہ بندی ہونے والی تھی۔ چنانچہ چند برسوں کے بعد سائرس کا ظہور ہوا۔ اس نے میڈیا اور پارس کی مملکتیں ملا کر ایک عظیم الشان شہنشاہی قائم کر دی، اور پھر بابل پر پے در پے حملے کر کے اسے مسخر کر لیا۔ چونکہ اس خواب میں میڈیا اور فارس کی مملکتوں کو دو سینگوں سے تشبیہ دی گئی تھی، اس لیے خیال ہوتا تھا کہ عجب نہیں فارس کے شہنشاہ کے لیے یہودیوں میں ذوالقرنین کا تخیل پیدا ہو گیا ہو، یعنی دو سینگوں والی شہنشاہی، اور وہ اسے اس لقب سے پکارتے ہوں۔ تاہم یہ محض ایک قیاس تھا، اس کی تائید میں کوئی تاریخی شہادت موجود نہ تھی۔ سائرس کے مجسمے کا انکشاف۔ لیکن 1838 کے ایک انکشاف نے، جس کے نتائج بہت عرصے کے بعد منظر عام پر آئے، اس قیاس کو ایک تاریخی حقیقت ثابت کر دیا، اور معلوم ہو گیا کہ فی الحقیقت شہنشاہ سائرس کا لقب ذوالقرنین تھا، اور یہ محض یہودیوں کا کوئی مذہبی تخیل نہ تھا، بلکہ خود سائرس کا یا باشندگان فارس کا مجوزہ اور پسندیدہ نام تھا۔ اس انکشاف نے شک و تخمین کے تمام پردے اٹھا دیے۔ یہ خود سائرس کی ایک سنگی تمثال ہے جو استخر کے کھنڈروں میں دستیاب ہوئی۔ اس میں سائرس کا جسم اس طرح دکھایا گیا ہے کہ اس کے دونوں طرف عقاب کی طرح پر نکلے ہوئے ہیں، اور سر پر مینڈھے کی طرح دو سینگ ہے۔ اوپر خطے میخی میں جو کتبہ کندہ تھا، اس کا بڑا حصہ ٹوٹ کر ضائع ہو چکا ہے، مگر جس قدر باقی ہے وہ اس کے لیے کافی ہے کہ تمثال کی شخصیت واضح ہو جائے۔ اس سے معلوم ہو گیا کہ مادہ اور فارس کی مملکتوں کو دو سینگوں سے تشبیہ دینے کا تخیل ایک مقبول اور عام تخیل تھا، اور یقیناً سائرس کو ذوالقرنین کے لقب سے پکارا جاتا تھا۔ تمثال میں پروں کا ہونا اس کے ملکوتی صفات و فضائل کی طرف اشارہ ہے، کیونکہ نہ صرف پارسیوں میں بلکہ تمام معاصر قوموں میں یہ اعتقاد عام طور پر پیدا ہو گیا تھا کہ وہ ایک غیر معمولی نوعیت کا انسان ہے۔ دو سینگوں کا تخیل ابتدا میں کیوں کر پیدا ہوا؟ کیا اس کی بنیاد دانیال نبی علیہ السلام کا خواب تھا، یا بطور خود سائرس نے یا باشندگان پارس نے یہ تصور پیدا کیا؟ اس کا فیصلہ مشکل ہے، لیکن اگر تورات کی روایات تسلیم کر لی جائیں تو سائرس سے لے کر ارتخششت اول تک تمام شہنشاہان پارس انبیاء بنی اسرائیل سے عقیدت رکھتے تھے، اور اس لیے ہو سکتا ہے کہ اسی خواب سے ذوالقرنین کا لقب پیدا ہو گیا ہو۔ بہرحال اب اس میں شک کی کوئی گنجائش نہیں رہی کہ سائرس کو ذوالقرنین سمجھا جاتا تھا، اور یقیناً عرب کے یہودی بھی اسے اسی لقب سے پکارا کرتے تھے۔ اس حقیقت کی وضاحت کے بعد جب سائرس کے ان حالات پر نظر ڈالی جاتی ہے جو یونانی مورخوں کی زبانی ہم تک پہنچے ہیں، تو معلوم ہوتا ہے کہ قرآن کے بیان کی ہو بہو تصویر ہے، اور دونوں بیان اس درجہ باہم مطابقت رکھتے ہیں کہ ممکن نہیں کسی دوسری شخصیت کا وہم و گمان بھی کیا جا سکے۔ سائرس کے حالات کے تاریخی مصادر۔ زمانہ حال کے محققین تاریخ نے فارس کی تاریخ کو 3 عہدوں میں تقسیم کیا ہے۔ پہلا عہد حملہ اسکندر سے پہلے کا ہے، دوسرا پارتھی یا ملوک الطوائف کا، تیسرا ساسانی سلاطین کا۔ فارسی شہنشاہی کی عظمت کا اصلی عہد وہی ہے جو حملہ اسکندر سے پہلے گزرا، اور جس کی تاریخ سائرس کے ظہور سے شروع ہوتی ہے، لیکن بدقسمتی سے اس عہد کے حالات معلوم کرنے کے براہ راست ذرائع مفقود ہو گئے ہیں۔ لیکن بدقسمتی سے اس عہد کے حالات معلوم کرنے کے براہ راست ذرائع مفقود ہو گئے ہیں۔ جس قدر بھی حالات روشنی میں آئے ہیں تمام تر یونانی تحریروں سے ماخوذ ہیں۔ ان میں زیادہ معتمد 3 مورخ ہیں، ہیروڈوٹس،
ٹیسیاس اور زینوفون۔ فتح ایران کے بعد جب مورخین نے ایران کی تاریخ مرتب کرنی چاہی تو انہیں جس قدر مواد ہاتھ آیا وہ تمام تر پارسیوں کی قومی روایات پر مشتمل تھا۔ ان روایات میں حملہ اسکندر سے پہلے کا زمانہ اسی طرح کے قومی افسانوں کی نوعیت رکھتا ہے جس طرح ہندوستان میں پرانوں کے افسانے یا مہابھارت اور رامائن کے قصے ہیں۔ البتہ پچھلے دو عہدوں کی روایتیں تاریخی بنیادوں پر مبنی تھیں۔ جب تحقیقی اور فردوسی نے شاہنامہ نظم کرنا چاہا تو انہیں عربی میں یہی مواد ملا اور اسی کو انہوں نے نظم کا جامہ پہنا دیا۔ بس یہ تمام ذخیرہ قبل از سکندر عہد کے لیے کچھ سود مند نہیں ہے، اور سائرس کے حالات کے لیے تمام تر یونانی مورخین کی شہادت ہی پر اعتماد کرنا ہے۔ حضرت مسیح علیہ السلام سے 560 برس پہلے ایران کی سرزمین دو مملکتوں میں بٹی ہوئی تھی۔ جنوبی حصہ پارس کہلاتا تھا اور شمال مغربی میڈیا۔ چونکہ ان کے ہمسائے میں آشوری اور بابلی حکومتیں انتہا عروج تک پہنچ چکی تھیں، اس لیے قدرتی طور پر ان سے دبی ہوئی تھیں۔ دونوں مملکتوں میں مختلف قبائل کے امراء تھے جو اپنے اپنے حلقوں میں قبائلی حکومت رکھتے تھے۔ 617 قبل مسیح میں جب نینوا تباہ ہو گیا اور آشوری فرما روائی ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئی تو میڈیا کے باشندے آزاد ہو گئے اور بتدریج ایک قومی حکومت نشو نما پانے لگی۔ اسی طرح پارس کے امراء قبائل میں سے بھی بعض امیروں کو سر اٹھانے کا موقع ملا اور حکمراں خاندان پیدا ہو گیا۔ تاہم یہ دونوں مملکتیں وقت کی بے اثر حکومتیں تھیں، اور بابل کی شہنشاہی جسے نبوکد نظر یعنی بخت نصر کی قہارانہ فتح مندیوں نے تمام ایشیا میں سر بلند کر دیا تھا، سب پر چھائی ہوئی اور سب کو مقہور کیے ہوئے تھے۔ سائرس کا ظہور۔ لیکن 559 قبل از مسیح میں ایک غیر معمولی شخصیت غیر معمولی حالات کے اندر ابھری اور اچانک تمام دنیا کی نگاہیں اس کی طرف اٹھ گئیں۔ یہ پارس کے ایکمنینیز خاندان کا ایک نوجوان گورش تھا جسے یونانیوں نے سائرس، عبرانیوں نے خورس اور عربوں نے کئے خسرو کے نام سے پکارا۔ اسے پہلے پارس کے تمام امیروں نے اپنا فرما روا تسلیم کر لیا، پھر بغیر کسی خون ریزی کے میڈیا کی مملکت پر فرما روا ہو گیا، اور اس طرح دونوں مملکتوں نے مل کر ایران کی ایک عظیم الشان شہنشاہی کی صورت اختیار کر لی۔ پھر اس کی فتوحات کا سلسلہ شروع ہوا۔ وہ فتوحات نہیں جو ظلم و قہر کی خون ریزیوں کے ذریعے سے حاصل کی جاتی تھیں، بلکہ انسانیت و عدالت کی فتوحات جو تمام تر اس لیے تھیں کہ مظلوم قوموں کی داد رسی اور پامال ملکوں کی دستگیری ہو۔ چنانچہ ابھی 12 برس کی مدت بھی پوری نہیں ہوئی تھی کہ بحر اسود سے لے کر بیکٹیریا یعنی باختر تک ایشیا کی تمام عظیم الشان مملکتیں اس کے آگے سربا سجود ہو چکی تھیں۔ ابتدائی زندگی۔ دنیا کی تمام غیر معمولی شخصیتوں کی طرح سائرس کے ابتدائی حالات نے بھی ایک پراسرار افسانے کی نوعیت اختیار کر لی ہے، اور ہمیں اس کی جھلک شاہنامہ کے افسانوں میں صاف صاف نظر آ جاتی ہے۔ اس کا اٹھان زندگی کے عام اور معمولی حالات میں نہیں ہوا، بلکہ ایسے عجیب حالات میں جو ہمیشہ پیش نہیں آتے، اور جب کبھی پیش آتے ہیں تو یہ قدرت کی ایک غیر معمولی کرشمہ سنجی ہوتی ہے۔ قبل اس کے کہ وہ پیدا ہو، اس کے نانا اسٹیاکس نے اس کی موت کا سامان کر دیا تھا، لیکن وہ ایک حیرت انگیز طریقے پر بچا لیا جاتا ہے، اور اس کی ابتدائی زندگی جنگلوں اور پہاڑوں میں بسر ہوتی ہے۔ پھر ایک وقت آتا ہے کہ اس کی غیر معمولی قابلیتیں اور اعلیٰ اخلاق و خصائل اسے ملک میں نمایاں کرتے ہیں،
اور اس کی خاندانی شخصیت پہچان لی جاتی ہے۔ اب اسے پورا موقع حاصل تھا کہ اپنے دشمنوں سے انتقام لے، لیکن اسے ایک لمحے کے لیے بھی اس کا خیال نہیں گزرتا، حتیٰ کہ خود استیاکس کی زندگی بھی اس کے ہاتھوں محفوظ رہتی ہے۔ لیڈیا کی فتح۔ تخت نشینی کے بعد سب سے پہلی جنگ جو اسے پیش آئی وہ لیڈیا کے بادشاہ کرائسس سے تھی، لیکن تمام مورخین متفق ہیں کہ حملہ کرائسس کی طرف سے ہوا تھا اور اس نے سائرس کو دفاع پر مجبور کر دیا تھا۔ لیڈیا سے مقصود ایشیائے کوچک کا مغربی اور شمالی حصہ ہے جو یونانی تمدن کا ایشیائی مرکز بن گیا تھا، اور اس کی حکومت بھی اپنے تمام خصائص میں ایک یونانی حکومت تھی۔ جنگ میں سائرس فتح یاب ہوا، لیکن رعایا کے ساتھ کسی طرح کی بدسلوکی نہیں کی گئی۔ انہیں محسوس بھی نہیں ہوا کہ ملک ایک انقلاب جنگ کی حالت سے گزر رہا ہے۔ البتہ کرائسس کی نسبت یونانی روایت یہ ہے کہ اس کے عزم و ہمت کی آزمائش کے لیے سائرس نے حکم دیا تھا چتا تیار کی جائے اور اسے جلا دیا جائے، لیکن جب اس نے دیکھا کہ وہ مردانہ وار چتا پر بیٹھ گیا ہے تو فوراً اس کی جان بخشی کر دی اور اس نے بقیہ زندگی عزت و احترام کے ساتھ بسر کی۔ مشرقی فتوحات۔ اس جنگ کے بعد اسے مشرق کی طرف متوجہ ہونا پڑا، کیونکہ گیڈروسیا یعنی مکران اور بیکٹریا یعنی بلخ کے وحشی قبائل نے سرکشی کی تھی۔ یہ مہم 545 اور 540 قبل مسیح کی درمیانی مدت میں واقع ہوئی ہوگی۔ فتح بابل۔ تقریباً یہی زمانہ ہے جب باشندگان بابل نے اسے درخواست کی ہے کہ بیلشازار کے مظالم سے انہیں نجات دلائے۔ نینوا کی تباہی نے ایک نئی بابلی شہنشاہی کی بنیادیں استوار کر دی تھیں، اور نبوکد نظر یعنی بخت نصر کی قاہرانہ فتوحات نے تمام مغربی ایشیا کو مسخر کر لیا تھا۔ اس کا حملہ بیت المقدس تاریخ کا ایک انقلاب انگیز واقعہ ہے۔ وہ صرف بادشاہوں کو مسخر ہی نہیں کرتا تھا، بلکہ قوموں کو غلام بناتا اور ملکوں کو تباہ کر ڈالتا تھا، لیکن اس کے مرنے کے بعد کوئی ایسی شخصیت پیدا نہیں ہوئی جو اس کی جنگجویانہ قوتوں کی جانشین ہوتی۔ اس کے بعد بابل کے مندروں کے پجاریوں نے، جو ملک میں سب سے زیادہ اثر و مقبولیت رکھتے تھے، نابونیدس کو تخت نشین کیا تھا، لیکن اس نے حکومت کا تمام کاروبار بیلشازار کے ہاتھ چھوڑ دیا، جو ظلم و عیاشی کا مجسمہ تھا۔ اسی کی نسبت دانیال نبی کے صحیفے میں ہم پڑھتے ہیں کہ بیت المقدس کے ہیکل کے مقدس پیالوں میں اس نے شراب پی تھی، اور ایک غیبی ہاتھ نے نمایاں ہو کر منے منے تفیل و فرسین کے الفاظ دیوار پر لکھ دیے تھے۔ دانیال باب نمبر 5 آیت نمبر 1۔ تمام مورخین متفق ہیں کہ اس عہد میں بابل سے زیادہ مستحکم اور ناقابل فتح کوئی شے نہ تھی۔ اس کی چار دیواری اتنی موٹی، طے در طے اور اونچی تھی کہ اسے مسخر کرنے کا وہم و گمان بھی نہیں کیا جا سکتا تھا۔ دائیں ہمہ سائرس نے باشندگان بابل کی فریاد پر لبیک کہا، اور دو آبا کا تمام علاقہ فتح کرتا ہوا شہر کے سامنے نمودار ہو گیا۔ چونکہ خود باشندگان شہر بیلشازار کے مظالم سے تنگ آ گئے تھے اور سائرس کے لیے چشم براہ تھے، اس لیے انہوں نے ہر طرح اس کا ساتھ دیا۔ خود بابلی مملکت کا ایک سابق گورنر گوبریاس اس کی فوج کے ساتھ تھا۔ ہیروڈوٹس کا بیان ہے کہ اسی شخص نے دریا میں نہریں کاٹ کر اس کا بہاؤ دوسری طرف ڈال دیا، اور دریا کی جانب سے فوج شہر میں داخل ہو گئی۔ قبل اس کے کہ خود سائرس شہر میں پہنچے، شہر فتح ہو چکا تھا۔ بنی اسرائیل کی رہائی اور ہیکل کی تعمیر۔
تورات کی شہادت یہ ہے کہ سائرس کا ظہور اور بابل کی فتح بنی اسرائیل کے لیے زندگی و خوشحالی کا نیا پیام تھا، اور یہ ٹھیک اسی طرح ظہور میں آئی جس طرح یسیع نبی نے 160 برس پہلے اور یرمیہ نے 60 برس پہلے وحی الہی سے مطلع ہو کر خبر دے دی تھی۔ چنانچہ سائرس نے دانیال نبی کی نہایت توقیر کی، یہودیوں کو یروشلم میں بسنے کی اجازت دے دی، نیز اپنی تمام مملکت میں اعلان کیا کہ خدا نے مجھے حکم دیا ہے کہ یروشلم میں اس کے لیے ایک ہیکل بناؤں، یعنی قدیم برباد شدہ ہیکل سلیمان کو اثر نو تعمیر کروں۔ پس تمام لوگوں کو ہر طرح کا ساز و سامان اس کے لیے مہیا کرنا چاہیے۔ اس نے سونے چاندی کے وہ تمام ظروف جو نبوکد نظر ہیکل سے لوٹ کر لایا تھا بابل کے خزانے سے نکلوائے، اور یہودیوں کے ایک امیر شیش بزر کے حوالے کر دیے کہ ہیکل کی تعمیر کے بعد اس میں بدستور رکھ دیے جائیں۔ عزرا باب اول۔ بابل کی فتح کے بعد سائرس کی عظمت تمام مغربی ایشیا میں مسلم ہو گئی۔ 539 قبل مسیح میں صرف اسی کی تنہا شخصیت عظمت و حکمرانی کے عالمگیر تخت پر نمایاں نظر آتی ہے۔ 12 برس پہلے وہ پارس کے پہاڑوں کا ایک گمنام انسان تھا، لیکن اب ان تمام مملکتوں کا تنہا فرما روا ہے جو صدیوں تک قوموں کی ابتدائی عظمتوں اور فتح مندیوں کا مرکز رہ چکی ہے۔ فتح بابل کے بعد وہ تقریباً 10 برس تک زندہ رہا اور 529 قبل مسیح میں انتقال کر گیا۔ سائرس کے ظہور کی پیشن گوئیاں۔ اب قبل اس کے کہ قرآن کے بیان کردہ حالات پر نظر ڈالی جائے، اس بات پر غور کر لینا چاہیے کہ انبیاء بنی اسرائیل کی پیشن گوئیاں اس شخصیت کے بارے میں کیا تھیں اور یہودیوں کے اعتقاد میں کس طرح وہ حرف بحرف پوری ہوئیں۔ اس سلسلے میں سب سے پہلی پیشن گوئی یسیع نبی کی ہے، جن کا ظہور سائرس کے فتح بابل سے 160 برس پہلے ہوا تھا۔ انہوں نے پہلے بیت المقدس کی تباہی کی خبر دی ہے کہ بابل کے ہاتھوں ظہور میں آئے گی۔ اس کے بعد اس کی دوبارہ تعمیر کی بشارت دی ہے، اور اس سلسلے میں خورس یعنی سائرس کے ظہور کا ذکر کیا ہے۔ خداوند تیرا نجات دینے والا یوں فرماتا ہے کہ یروشلم پھر آباد کیا جائے گا، یہودا کے شہر بنائے جائیں گے، میں اس کے ویران مکانوں کو تعمیر کروں گا۔ میں خورس کے حق میں کہتا ہوں کہ وہ میرا چرواہا ہے، وہ میری ساری مرضی پوری کرے گا۔ خداوند اپنے مسیح خورس کے حق میں یوں فرماتا ہے کہ میں نے اس کا داہنا ہاتھ پکڑا تاکہ قوموں کو اس کے قابو میں کر دوں اور بادشاہوں کی کمریں کھلوا دوں اور دوہرے دروازے اس کے لیے کھول دوں۔ ہاں، میں تیرے آگے چلوں گا، میں ٹیڑھی جگہوں کو سیدھا کروں گا، میں پیتل کے دروازوں کو ٹکڑے ٹکڑے کر دوں گا، میں گڑھے ہوئے خزانے اور چھپے ہوئے مکانوں کے گنج تجھے عطا کروں گا، اور یہ سب کچھ اس لیے کروں گا تاکہ تو جان لے کہ میں خداوند اسرائیل کا خدا ہوں، جس نے اپنی برگزیدہ قوم اسرائیل کے لیے تجھے تیرا نام صاف صاف لے کے بلایا ہے۔ یسیع باب نمبر 21 آیت نمبر 24۔ اس پیشن گوئی میں خدا کا یہ فرمان نقل کیا ہے کہ خورس یعنی سائرس میرا چرواہا ہوگا، اور میں نے اسے اس لیے پکارا ہے کہ بنی اسرائیل کو بابلیوں کے ظلم سے نجات دلائے، نیز اسے خدا کا مسیح بھی کہا ہے۔ اسی طرح یرمیہ نبی نے 60 برس پہلے پیشن گوئی کی تھی، قوموں کے درمیان منادی کر دو اور اسے مت چھپاؤ، تم کہو بابل لے لیا گیا، بعل رسوا ہوا، مردوک سراسیمہ کیا گیا، اس کے بت خجل ہوئے، اس کی مورتیں پریشان کی گئیں،
کیونکہ اتر سے ایک قوم اس پر چڑھتی ہوئی آ رہی ہے جو اس کی سرزمین اجاڑ دے گی یہاں تک کہ اس میں کوئی نہیں رہے گا۔ باب نمبر 50 آیت نمبر 1۔ یرمیہ نبی نے اس کی بھی پیشن گوئی کر دی تھی کہ 70 برس تک یہودی بابل میں قید رہیں گے اور اس کے بعد بیت المقدس کی نئی تعمیر ہوگی۔ خداوند کہتا ہے، جب بابل پر 70 برس گزر چکیں گے تو میں تمہاری خبر لینے آؤں گا۔ تب تم مجھے پکارو گے اور میں جواب دوں گا، تم مجھے ڈھونڈو گے اور مجھے پالو گے۔ میں تمہاری اسیری ختم کر دوں گا، تمہیں مکانوں میں واپس لے آؤں گا۔ باب نمبر 29 آیت نمبر 10۔ اس پیشن گوئی میں خدا نے اپنی رحمت کی واپسی کو فتح بابل کے واقعے سے وابستہ کر دیا ہے۔ گویا سائرس کا ظہور اس کی رحمت کا ظہور ہوگا جو بنی اسرائیل پر پھر لوٹ آئے گی۔ پیشن گوئیوں کی تاریخی حیثیت۔ تورات سے یہ بات بھی معلوم ہوتی ہے کہ جب سائرس نے بابل فتح کیا تو دانیال نبی نے جو شاہان بابل کے وزراء میں داخل ہو گئے تھے اسے یسیہ نبی کی پیشن گوئی دکھائی کہ 160 برس پہلے اس کے ظہور کی خبر دے دی گئی تھی۔ یہ بات دیکھ کر وہ بے حد متاثر ہوا اور بیان کیا جاتا ہے کہ اسی کا نتیجہ وہ فرما تھا جو اس نے تعمیر ہیکل کے لیے جاری کیا۔ زمانہ حال کے نقاوان پیشن گوئیوں کی اصلیت پر مطمئن نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں ہو سکتا ہے کہ یہ پیشن گوئیاں واقعات کے ظہور کے بعد بڑھا دی گئی ہوں، خصوصاً یسیہ کی پیشن گوئی جس میں صریح خورس یعنی سائرس کا نام موجود ہے، لیکن وہ اس اشتباہ کی تائید میں عقلی استغراب کے سوا اور کوئی دلیل پیش نہیں کر سکتے، اور محض عقلی استغراب ان صحائف کے خلاف حجت نہیں ہو سکتا جن کی نسبت یقین کیا گیا ہے کہ الہام سے لکھے گئے تھے۔ علاوہ بریں تورات کے آخری صحائف جو فتح بیت المقدس کے اثناء میں یا اسیری بابل کے زمانے میں لکھے گئے ہیں تاریخی حیثیت سے محفوظ تسلیم کر لیے گئے ہیں، کیونکہ وہ اس وقت سے برابر یہودیوں میں متد اول رہے اور کوئی حادثہ ایسا رونما نہیں ہوا کہ ان کے نسخے نابود ہو گئے ہوں۔ ممکن ہے کہ یسیہ نبی کی پیشن گوئی میں بھی دانیال نبی کے خواب کی طرح خورس کا نام نہ بتلایا گیا ہو، صرف قوم و ملک کا ذکر ہو اور بعد کو یہ نام بڑھا دیا گیا ہو، لیکن اس میں کوئی شک نہیں کہ یہودیوں کا عام اعتقاد برابر یہی رہا ہے کہ سائرس کا ظہور نبیوں کی پیشن گوئی کے مطابق ہوا تھا، اور وہ خدا کی ایک پسندیدہ ہستی تھی جو اسی لیے پیدا کی گئی تھی کہ مظلوموں کی داد رسی ہو اور بابلیوں کے ظلم و شرارت سے قوموں کو نجات ملے۔ قرآن کی تصریحات اور سائرس۔ اب غور کرو، قرآن کی تصریحات نے جو جامہ تیار کیا ہے وہ کس طرح ٹھیک ٹھیک صرف سائرس ہی کے جسم پر راست آتا ہے۔ ہم نے اس مبحث کے آغاز میں تصریحات قرآنی کا خلاصہ دے دیا ہے جو 7 دفعات پر مشتمل ہے، ان پر پھر ایک نظر ڈال لو۔ 1۔ سب سے پہلے اس بات پر غور کرو کہ ذوالقرنین کی نسبت سوال بالاتفاق یہودیوں کی جانب سے ہوا تھا، اور یہ ظاہر ہے کہ اگر کسی غیر یہودی بادشاہ کی شخصیت یہودیوں میں عزت و احترام کی نظر سے دیکھی جا سکتی تھی تو وہ صرف سائرس ہی کی تھی۔ نبیوں کی پیشن گوئیوں کا مصداق، دانیال نبی کے خواب کا ظہور، رحمت الہی کی واپسی کی بشارت، بنی اسرائیل کا نجات دہندہ، خدا کا فرستادہ چرواہا اور مسیح، یروشلم کی تعمیر ثانی کا وسیلہ۔ بس اس سے زیادہ قدرتی بات اور کیا ہو سکتی ہے کہ اسی کی نسبت ان کا سوال ہو۔ صدی کی ایک روایت میں بھی جو قرطبی وغیرہ نے نقل کی ہے اس طرف صریح اشارہ ملتا ہے، یعنی یہودیوں نے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا
اس نبی کی نسبت ہمیں خبر دیجیے جس کا نام تورات میں صرف ایک ہی مقام پر آیا ہے۔ آپ نے فرمایا وہ کون؟ کہا ذوالقرنین۔ چونکہ سائرس کے ذوالقرنین ہونے کا اشارہ صرف دانیال نبی کے خواب ہی میں آیا ہے، اس لیے یہودیوں کا یہ بیان ٹھیک ٹھیک اسی طرف اشارہ تھا۔ علاوہ بریں سائرس کے تمثال کے انکشاف نے قطعی طور پر یہ بات آشکارا کر دی ہے کہ اس کے سر پر 2 سینگوں کا تاج رکھا گیا تھا، اور یہ فارس اور مادہ کی مملکتوں کے اجتماع و اتحاد کی علامت تھی۔ تفسیر اِنَّا مَكَّنَّا لَهُ فِي الْأَرْضِ۔ اس کے بعد قرآن کی تصریحات سامنے لاؤ۔ سب سے پہلا وصف جو اس کا بیان کیا ہے یہ ہے کہ اِنَّا مَكَّنَّا لَهُ فِي الْأَرْضِ وَآتَيْنَاهُ مِنْ كُلِّ شَيْءٍ سَبَبًا، یعنی ہم نے اسے زمین میں قدرت دی تھی اور ہر طرح کا ساز و سامان مہیا کر دیا تھا۔ سورہ الکہف آیت نمبر 84۔ قرآن جب کبھی انسان کی کسی کامرانی و خوشحالی کو براہ راست خدا کی طرف منسوب کر کے کہتا ہے، جیسا کہ یہاں کہا ہے، تو اس سے مقصود عموماً کوئی ایسی بات ہوتی ہے جو عام حالات کے خلاف محض اس کے فضل و کرم سے ظہور میں آئی ہو۔ مثلاً حضرت یوسف علیہ السلام کی نسبت فرمایا وَكَذَلِكَ مَكَّنَّا لِيُوسُفَ فِي الْأَرْضِ، یعنی اس طرح ہم نے سرزمین مصر میں یوسف کو حکومت دے دی۔ سورہ یوسف آیت نمبر 56۔ ہم نے دے دی کیونکہ یہ ظاہر ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو ہر طرح کے ناموافق حالات میں محض فضل الہی سے ایک غیر معمولی بات حاصل ہو گئی تھی۔ یہ بات نہ تھی کہ عام حالات کے مطابق ظہور میں آئی ہو، پس ضروری ہے کہ ذوالقرنین کو بھی حکمرانی کا مقام ایسے ہی حالات میں ملا ہو جو بالکل غیر معمولی قسم کے ہوں اور انہیں محض توفیق الہی کی کرشمہ سازی سمجھا جا سکے، کیونکہ اس کے تمکن فی الارض کو براہ راست خدا کی طرف نسبت دی ہے۔ لیکن اس اعتبار سے سائرس کی زندگی ٹھیک ٹھیک اس آیت کی تصویر ہے۔ اس کی ابتدائی زندگی ایسے حالات میں بسر ہوئی جنہیں حیرت انگیز حوادث نے ایک افسانے کی شکل دے دی ہے۔ قبل اس کے کہ پیدا ہو خود اس کا نانا اس کی موت کا خواہش مند ہو گیا تھا۔ ایک وفادار آدمی اس کی زندگی بچاتا ہے اور وہ شاہی خاندان سے بالکل الگ ہو کر ایک گمنام گڈریے کی طرح پہاڑوں میں زندگی بسر کرتا ہے۔ پھر اچانک نمایاں ہوتا ہے اور بغیر کسی جنگ و مقابلے کے میڈیا کا تخت اس کے لیے خالی ہو جاتا ہے۔ یقیناً یہ صورتحال واقعات و حوادث کی عام رفتار نہیں ہے جو ہمیشہ پیش آتی ہو۔ نوادر ہستی کی ایک غیر معمولی عجائب آفرینی ہے اور صاف نظر آ رہا ہے کہ قدرت کا مخفی ہاتھ کسی خاص مقصد سے ایک خاص ہستی تیار کر رہا ہے اور زمانے کی عام رفتار تھم گئی ہے تاکہ اس کی راہ صاف ہو جائے۔ 3 مہمیں۔ اس کے بعد اس کی 3 بڑی مہموں کا ذکر آتا ہے۔ ایک مغرب الشمس کی طرف یعنی پچھم کی طرف، ایک مطلع الشمس کی طرف یعنی یورپ کی طرف، تیسری ایک ایسے مقام تک جہاں کوئی وحشی قوم آباد تھی اور یاجوج اور ماجوج وہاں آ کر لوٹ مار مچایا کرتے تھے۔ اب دیکھو یہ تمام تفصیلات کس طرح ٹھیک ٹھیک سائرس کی فتوحات پر منطبق ہوتی ہیں۔ مغربی مہم۔ اوپر پڑھ آئے ہو کہ سائرس نے ابھی فارس اور میڈیا کا تاج سر پر رکھا ہی تھا کہ ایشیائی کوچک کے بادشاہ کرائسس نے حملہ کر دیا۔ ایشیائی کوچک کی یہ بادشاہت جو لیڈیا کے نام مشہور ہوئی، پچھلی صدی کے اندر ابھری تھی۔ اس کا دارالحکومت سارڈس تھا۔ سائرس کی تخت نشینی سے پہلے میڈیا اور لیڈیا میں کئی جنگیں ہو چکی تھیں۔
बालाखिर क्रॉइसस के बाप ने साइरस के नाना इस्टियागस के बाप से सुलह कर ली और बाहिमी इत्तिहाद के इस्तेहकाम के लिए बाहिमी अज़दवाज का रिश्ता भी कायम हो गया। लेकिन क्रॉइसस ने ये तमाम अहदो पैमान और बाहिमी अलाइक भुला दिए। वो साइरस की ये कामरानी बर्दाश्त ना कर सका कि फारिस और मीडिया की मुमलिकतें मुत्तहद होकर एक अजीम मुमलिकत की हैसियत इख्तियार कर रही हैं। उसने पहले बाबिल, मिस्र और स्पार्टा की मुमलिकतों को उसके खिलाफ उभारा और फिर अचानक हमला करके सरहदी शहर पटीरिया पर कब्जा कर लिया। अब साइरस मजबूर हो गया कि बिला तवक्कुफ इस हमले का मुकाबला करे। वो मीडिया के दारुल हकूमत हिकमताना से, जो अब हमदान के नाम से पुकारा जाता है, निकला और इस तेजी के साथ बढ़ा कि सिर्फ 2 जंगों के बाद जो पटीरिया और सार्डिस के करीब वाक़ हुई थीं, लिडिया की तमाम मुमलिकत पर काबिज हो गया। हीरोडोटस ने इस जंग की सरगुज़श्त पूरी तफसील के साथ बयान की है और उसकी बाज़ तफसीलात निहायत दिलचस्प और अहम हैं, लेकिन ये मौका इत्नाब का नहीं। वो कहता है, साइरस की फतहमंदी ऐसी अजीब और मौजिज़ाना थी कि पटीरिया के मोरके के बाद सिर्फ 14 दिन के अंदर लिडिया का मुस्तहकम दारुल हकूमत मुसख्खर हो गया और क्रॉइसस एक जंगी कैदी की हैसियत में साइरस के आगे सरनिगूं खड़ा था। वजदहा तगरुबू फी आइनिन हमीआ। अब तमाम एशियाई कूचक बहरे शाम से लेकर बहरे अस्वद तक उसके ज़ेरे नगीन था। वो बराबर बढ़ता गया, यहाँ तक कि मगरबी साहिल तक पहुँच गया। कुदरती तौर पर उसके कदम यहाँ पहुँचकर इसी तरह रुक गए जिस तरह 1200 साल बाद तारिक के कदम अफ्रीका के शुमाल साहिल पर रुक जाने वाले थे। उसके फतहमंद कदमों के लिए सहराओं की वसअतें और पहाड़ों की बुलंदियां रोक ना हो सकीं। उसने फारिस से लेकर लिडिया तक 1400 मील का फासला तय कर लिया था, लेकिन समुंदर की मौजों पर चलने के लिए उसके पास कोई सवारी न थी। उसने नज़र उठाकर देखा तो हद्दे नज़र तक पानी ही पानी दिखाई देता था और सूरज उसकी लहरों में डूब रहा था। ये लश्करकशी जो उसे पेश आई, सरीह मगरिब की लश्करकशी थी, क्योंकि वो ईरान से मगरिब की तरफ चला और खुश्की के मगरिबी किनारे तक पहुंच गया। ये उसके लिए मगरिब शम्स की आखिरी हद थी। एशियाई कूचक का मगरिबी साहिल नक्शे में निकालो। तुम देखोगे कि तमाम साहिल इस तरह का वाक़ हुआ है कि छोटे छोटे खलीज पैदा हो गए हैं और स्मिर्ना के करीब इस तरह के जजीरे निकल आए हैं जिन्होंने साहिल को एक झील या हौज की सी शक्ल दे दी है। लिडिया का दारुल हकूमत सारडेस मगरिबी साहिल के करीब था और उसका महल मौजूदा स्मिर्ना से बहुत ज्यादा फासले पर न था। बस जब साइरस सारडीस की तस्खीर के बाद आगे बढ़ा होगा तो यकीनन बहरे एजियन के इसी साहिली मकाम पर पहुंचा होगा जो स्मिर्ना के कर्बो जवार में वाक़ है। यहाँ उसने देखा होगा कि समंदर ने एक झील की सी शक्ल इख्तियार कर ली है। साहिल के कीचड़ से पानी गदला हो रहा है और शाम के वक्त उसी में सूरज डूबता दिखाई देता है। इसी सूरत हाल को कुरआन ने इन लफ्ज़ों में बयान किया है कि वजदहा तगरुबू फी आइनिन हमीआ, यानी उसे ऐसा दिखाई दिया कि सूरज एक कदले हौज में डूब रहा है। सूरह अल कहफ आयत नंबर 86। ये जाहिर है कि सूरज किसी मकाम में भी डूबता नहीं, लेकिन हम समुंदर के किनारे खड़े होकर देखते हैं तो ऐसा ही दिखाई देता है कि एक सुनहरी थाली आहिस्ता आहिस्ता समुंदर में डूब रही है। मशरिकी मुहिम। दूसरी लश्करकशी मशरिक की तरफ थी
चुनांचे हीरोडोटस और टीसियास दोनों इसकी मशरकी लश्कर कशी का जिक्र करते हैं जो लीडिया की फतह के बाद और बाबिल की फतह से पहले पेश आई थी, और दोनों ने तस्रीह की है कि मशरिक के बाज़ वहशी और सहरा नशीन कबाइल की सरकशी उसका बाइस हुई थी। ये ठीक ठीक कुरान के इस इशारे की तस्दीक है कि हत्ता इज़ा बलगा मतलिअ अश-शम्सी वजदहा तत्लुउ अला कौमिन लम नजअल लहुम मिन दूनिहा सित्रा, यानी जब वो मशरिक की तरफ पहुंचा तो उसे ऐसी कौम मिली जो सूरज के लिए कोई आड़ नहीं रखती थी। सूरह अल-कहफ आयत नंबर 90। यानी खाना बदोश कबाइल थे। ये खाना बदोश कबाइल कौन थे? इन मुअर्रिखीन की सराहत के मुताबिक बैक्ट्रिया यानी बल्ख के इलाके के कबाइल थे। नक्शे पर अगर नज़र डालोगे तो साफ नज़र आ जाएगा कि बैक्ट्रिया ठीक ठीक ईरान के लिए मशरिक अक्सा का हुक्म रखता है, क्योंकि उसके आगे पहाड़ हैं और उन्होंने राह रोक दी है। इसका भी इशारा मिलता है कि गैड्रोसिया के वहशी कबीलों ने उसकी मशरिकी सरहद में बदअमनी फैलाई थी और उनकी गोशमाली के लिए उसे निकलना पड़ा। गैड्रोसिया से मकसूद वही इलाका है जो आजकल मकरान कहलाता है। इस सिलसिले में हिंदुस्तान की तरफ हमें कोई इशारा नहीं मिलता, इसलिए क़ियास कहता है कि मकरान से नीचे उसके कदम नहीं उतरे होंगे, और अगर उतरे होंगे तो दरियाए सिंध से आगे नहीं बढ़े होंगे, क्योंकि दारा के ज़माने में भी उसकी जनूब मशरिक सरहद दरियाए सिंध ही तक मालूम होती है। शुमाली मुहिम। तीसरी लश्करकशी उसने ऐसे इलाके तक की जहां याजूज माजूज के हमले हुआ करते थे। ये यकीनन उसकी शुमाली मुहिम थी जिसमें वो बहरे खिज़र यानी कैस्पियन को दाहिनी तरफ छोड़ता हुआ काकेशिया यानी कॉकेसस के सिलसिला कोह तक पहुंच गया था, और वहां उसे एक दर्रा मिला था जो दो पहाड़ियों दीवारों के दरमियान था। उसी राह से याजूज माजूज आकर इस तरफ के इलाकों में ताख्तो ताराज किया करते थे, और यहीं उसने सद तामीर की। कुरान ने इस मुहिम का हाल इन लफ्ज़ों में बयान किया है कि हत्ता इज़ा बलगा बैन अस्सदैनी वजदा मिन दूनिहिमा कौमन ला यकादून यफ़क़हून क़ौला, यानी यहाँ तक कि वो दो पहाड़ियों दीवारों के दरमियान पहुंच गया। उनके उस तरफ उसे एक कौम मिली जो कोई बात भी समझ नहीं सकती थी। सूरह अल-कहफ आयत नंबर 93। बस साफ मालूम होता है सद्दैन से मकसूद कॉकेशिया का पहाड़ी दर्रा है, क्योंकि इसके दाहिनी तरफ बहरे खिज़र है जिसने शुमाल और मशरिक की राह रोक रखी है। बाएं जानिब बहरे असवद है जो शुमाल मगरिब के लिए कुदरती रोक है। दरमियानी इलाके में उसका सरबा फलक सिलसिला कोह एक कुदरती दीवार का काम दे रहा है। बस अगर शुमाली कबाइल के हमलों के लिए कोई राह बाकी रही थी तो वो सिर्फ इस सिलसिला कोह का एक अरीज दर्रा या वस्ती वादी थी, और यकीनन वहीं से याजूज माजूज को दूसरी तरफ पहुंचने का मौका मिलता था। इस राह के बंद हो जाने के बाद न सिर्फ बहरे खिज़र से लेकर बहरे असवद तक का इलाका महफूज हो गया, बल्कि समंदरों और पहाड़ों की एक ऐसी दीवार कायम हो गई जिसने तमाम मगरबी एशिया को अपनी पासबानी में ले लिया, और शुमाल की तरफ से हमले का कोई खतरा बाकी ना रहा। अब ईरान, शाम, इराक, अरब, एशियाई कूचक बल्कि मिस्र भी शुमाल की तरफ से बिल्कुल महफूज हो गया था। नक्शे में ये मकाम देखो, तमाम मगरबी एशिया नीचे है, ऊपर शुमाल में बहरे खिज़र है, इससे बाएं जानिब शुमाल मगरिब में बहरे असवद है, दरमियान में बहरे खिज़र के मगरबी साहिल से बहरे असवद के मशरकी साहिल तक कॉकेशिया का सिलसिला कोह चला गया है।
इन दो समुद्रों और दरमियान के सिलसिला कोह ने मिलकर सैकड़ों मीलों तक एक कुदरती रोक पैदा कर दी है। अब इस रोक में अगर कोई शगाफ रह गया था जहां से शुमाली अक़वाम के कदम इस रोक को फलांग सकते थे, तो वो सिर्फ यही दो पहाड़ों के दरमियान की राह थी। जुल्करनैन ने उसे भी बंद कर दिया और इस तरह शुमाल और मगरबी एशिया का ये दरमियानी फाटक पूरी तरह मुकफ़ल हो गया। शुमाली कौम। बाकी रहा ये सवाल कि वहाँ जो कौम जुल्करनैन को मिली थी और जो बिल्कुल नासमझ थी, वो कौन सी कौम थी। तो इस सिलसिले में दो कौमें नुमायाँ होती हैं और दोनों का उस ज़माने में वहाँ करीब करीब आबाद होना तारीख की रोशनी में आ चुका है। पहली कौम वो है जो बहरे खिज़र के मशरकी साहिल पर आबाद थी। उसे यूनानी मुअर्रिखों ने कास्पियन के नाम से पुकारा है और इसी के नाम से बहरे खिज़र का नाम भी कास्पियन पड़ गया है। दूसरी कौम वो है जो इस मकाम से आगे बढ़कर ऐन कॉकेशिया के दामन में आबाद थी। यूनानियों ने उसे कोल्ची या कोलशी के नाम से पुकारा है और दारा के कुतबाई अस्तखर में उसका नाम कोशिया है। इन्हीं दो कौमों में से किसी ने या दोनों कौमों ने जुल्करनैन से याजूज माजूज की शिकायत की होगी, और चूंकि ये गैर मुतमद्दिन कौमें थीं, इसलिए उनकी निस्बत फरमाया कि ला यकादूना यफ्क़हूना क़ौला, यानी जो कोई बात समझ नहीं सकते थे। सूरह अल कहफ आयत नंबर 93। साइरस के गैर मामूली फ़ज़ाइल। इसके बाद जुल्करनैन का जो वस्फ सामने आता है वो उसकी अदालत, गस्तरी और खिदमत इंसानी की फ़ियाज़ाना सरगर्मी है, और ये औसाफ साइरस की तारीख़ी सीरत की इस दर्जा आश्कारा हकीकतें हैं कि मुअर्रिख़ की निगाह किसी दूसरी तरफ उठ ही नहीं सकती। कुरान से मालूम होता है कि उसे मगरिब में जो कौम मिली थी उसकी निस्बत हुक्म इलाही हुआ था। या ज़ुल्क़रनैनी इम्मा अन तुअज़्ज़िबा व इम्मा अन तत्तख़िज़ा फ़ीहिम हुस्ना, यानी ये कौम अब तेरे बस में है, जिस तरह चाहे तू उनके साथ सलूक कर सकता है, ख्वाह सज़ा दे ख्वाह उन्हें अपना दोस्त बना ले। सूरह अल कहफ आयत नंबर 86। यकीनन ये लिडिया की यूनानी कौम थी। इसके बादशाह क्रॉइसस ने तमाम अहदो पैमान और बाहिनी रिश्तेदारियां भुलाकर बिला वजह साइरस पर हमला कर दिया था, और सिर्फ खुद ही हमला आवर नहीं हुआ था बल्कि वक्त की तमाम ताकतवर हुकूमतों को भी उसके खिलाफ उभार कर अपने साथ कर लिया था। अब जब ताईद इलाही ने अपना करिश्मा दिखाया और तमाम लिडिया मुसख्खर हो गया, तो हुक्म इलाही हुआ, ये लोग बिल्कुल तेरे रहम पर हैं, तू जो चाहे उनके साथ कर सकता है, क्योंकि ये अपने जुल्म और शरारत की वजह से हर तरह सज़ा के मुस्तहक है। मतलब ये था कि ताईद इलाही ने तेरा साथ दिया, दुश्मनों को मुसख्खर कर दिया। अब वो बिल्कुल तेरे इख्तियार में है, लेकिन तुझे बदला नहीं लेना चाहिए। वही करना चाहिए जो नेकी और फ़ियाज़ी का मुक्तज़ा है। चुनांचे ज़ुल्करनैन ने ऐसा ही किया। क़ाल अम्मा मन ज़लम फ़सौफ़ नुअज़्ज़िबुहु सुम्मा युरद्दु इला रब्बिही फ़युअज़्ज़िबुहु अज़ाबन नुक्रा व अम्मा मन आमन व अमिल सालिहन फ़लहु जज़ाअनिल हुस्ना व सनक़ूलु लहु मिन अम्रिना युस्रा। यानी उसने ऐलान किया कि मैं पिछले जुर्म की बिना पर किसी को सज़ा नहीं देना चाहता। मेरी जानिब से आम बख्शिश का ऐलान है। अलबत्ता आइंदा जो कोई बुराई करेगा बिलाशुबा उसे सज़ा दूंगा। फिर उसे मरना है और आखिरत का अज़ाब सख्त झीलना है। और जो लोग मेरे अहकाम मानेंगे और नेक करदार साबित होंगे
تو ان کے لیے ویسا ہی بہتر اجر بھی ہوگا اور وہ میرے احکام بھی بہت آسان پائیں گے۔ میں بندگان خدا پر سختی کرنا نہیں چاہتا۔ سورہ الکہف آیات نمبر 87 اور 88۔ یہ ہو بہو اس طرز عمل کی تعبیر ہے جس کی تفصیل ہمیں یونانی تاریخوں کے صفحات میں ملتی ہے اور جسے زمانہ حال کے تمام محققین تاریخ نے ایک مسلمہ تاریخی حقیقت تسلیم کر لیا ہے۔ تمام یونانی مورخ بالاتفاق شہادت دیتے ہیں کہ سائرس نے فتح کے بعد باشندگان لیڈیا کے ساتھ جو سلوک کیا وہ صرف منصفانہ ہی نہ تھا، وہ اس سے بھی زیادہ تھا، وہ فیاضانہ تھا۔ وہ اگر اپنے دشمنوں کے ساتھ سختی کرتا تو یہ انصاف ہوتا کیونکہ زیادتی انہی کی تھی، لیکن وہ صرف منصف ہونے پر قانع نہیں ہوا، اس نے رحم و بخشش کا شیوہ اختیار کیا۔ ہیروڈوٹس لکھتا ہے کہ سائرس نے اپنی فوج کو حکم دیا تھا کہ دشمن کی فوج کے سوا اور کسی انسان پر ہتھیار نہ اٹھائیں، اور دشمن کی فوج میں سے بھی جو کوئی نیزہ جھکاوے اسے ہرگز قتل نہ کیا جائے۔ کرائسس شاہ لیڈیا کی نسبت صریح حکم تھا کہ کسی حال میں بھی اسے گزند نہ پہنچائی جائے۔ اگر وہ مقابلہ کرے جب بھی اس پر تلوار نہیں اٹھانی چاہیے۔ اس حکم کی فوج نے اس دیانت داری کے ساتھ تعمیل کی کہ باشندوں کو جنگ کی مصیبت ذرا بھی محسوس نہ ہوئی۔ یہ گویا محض فرما روا خاندان کا ایک شخصی انقلاب تھا کہ کرائسس کی جگہ سائرس نے لے لی۔ اس سے زیادہ کوئی انقلاب ملک و قوم کو محسوس ہی نہیں ہوا۔